देख रहे हैं पावर न्यूज भारत। नाजरीन आदाब व इस्तकबाल। पावर न्यूज़ भारत से मैं आमिर जमाल। चलिए नज़र डालते हैं 27 सितंबर 2025 की अहम खबरों पर। राहुल गांधी जनूबी अमरीकी ममालिक का दौरा करेंगे। लोकसभा में कायद हज़्ब इख्तिलाफ राहुल गांधी आज जनूबी अमरीकी ममालिक के दौरे पर रवाना हो गए। कांग्रेस के मीडिया और पब्लिसिटी के चेयरमैन पवन खेरा ने ट्वीट किया कि वो इन ममालिक में सियासी रहनुमाओं, तुलबा और ताजिरों से मुलाकात करेंगे। ताहम राहुल गांधी जनूबी अमेरिका के किन 4 ममालिक का दौरा करेंगे उन्होंने ये नहीं बताया। उन्होंने ये भी नहीं बताया कि ये दौरा कितने दिनों तक चलेगा। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने तुलबा को खुशखबरी सुनाई। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने रियासत में 65 एडवांस टेक्नोलॉजी सेंटर्स ATC के इफ्तिताह के मौके पर तुलबा को मुखातिब किया। उन्होंने वज़ीर पूनम प्रभाकर को मशवरा दिया कि ATC में ज़ेर तालीम तुलबा को RTC में अप्रेंटिसशिप का मौका फराहम किया जाना चाहिए। उन्होंने वज़ीर श्रीधर बाबू से अपील की कि वो 5000 रुपये के स्कॉलरशिप्स फराहम करें। वज़ीर आला ने कहा कि तुलबा के मुस्तक़बिल के लिए वो मनसूबाबंदी कर रहे हैं। BC के तहफ़्फ़ुज़ात में किसी को रुकावट नहीं डालनी चाहिए। वज़ीर पूनम प्रभाकर ने खबरदार किया कि किसी को भी BC तहफ़्फ़ुज़ात में रुकावट नहीं डालनी चाहिए। उन्होंने वाज़ेह किया कि वो किसी के हुकूक़ की खिलाफ वर्जी नहीं कर रहे हैं। उन्होंने तबसरा किया कि अगर कोई BC तहफ़्फ़ुज़ात में रुकावट डालता है तो तहरीक नागुज़ीर है। साथ ही उन्होंने BC से मुतालबा किया कि अगर तहफ़्फ़ुज़ात की राह में रुकावटें आती हैं तो खामोश न रहें। मालूम हुआ है कि हुकूमत ने बल्दियाती इंतखाबात में BC को 42% रिजर्वेशन देने का फ़ैसला किया है। BC तहफ़्फ़ुज़ात पर हाई कोर्ट में समाअत शुरू। हाई कोर्ट ने मुक़ामी इदारों में BC को 42% रिजर्वेशन फराहम करने वाले जियो के ख़िलाफ़ दायर दरख्वास्त की समाअत शुरू कर दी है। दरख्वास्त गुजारों की जानिब से सीनियर वकील प्रभाकर और मयूर रेड्डी बहस कर रहे हैं। उन्होंने सवाल किया कि BCs को 42% रिजर्वेशन कैसे दिया जाएगा। जज ने दरख्वास्त गुजारों से पूछा कि जब जियो गज़ेटेड नहीं है तो वो क्यों परेशान हैं। हुकूमत की जानिब से AG सुदर्शन रेड्डी पेश हुए। बोधन MLA सुदर्शन रेड्डी के हाथों मकानात के कागजात की तकसीम। बोधन MLA सुदर्शन रेड्डी ने MPDO ऑफिस में अमदापुर गांव के डबल बेडरूम के मुस्तहक़ीन में मकानात के कागजात तकसीम किए। दशहरे के मौके पर 24 मुस्तफ़ीदीन ने MLA के हाथों से नए मकानात के कागजात हासिल किए। इस मौके पर मुस्तहक़ीन की आंखों में खुशी की लहर दौड़ गई। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने मूसा प्रोजेक्ट को रोकने की साजिश की। साबिक़ा वज़ीर KTR ने वज़ीर आला रेवंत रेड्डी पर इल्ज़ाम लगाया कि उन्होंने आज नदी के तास के इलाक़ों को डुबोने की साजिश की क्योंकि वो मूसा प्रोजेक्ट नहीं चाहते थे। महकमे मौसमियात की जानिब से शदीद बारिशों की वार्निंग के बावजूद टैंक खाली नहीं किए गए। उन्होंने 15 गेट उठाकर पानी छोड़ दिया जिससे गरीबों के घर ज़ेरे आब आ गए। वो 1,50,000 करोड़ रुपये प्रोजेक्ट के नाम पर लूटने की कोशिश कर रहे हैं। तारीख़ में पहली बार सैलाब MGBS तक पहुंचा है, उन्होंने कहा। हैदराबाद में ड्रोन कैमरे की मदद से सैलाब मुतासरीन तक खुराक पहुंचाई गई। हैदराबाद चादर घाट इलाके में बढ़ते हुए मूसा की वजह से लोग सैलाबी पानी में फंस गए।
اہلکاروں نے ڈرون کیمرے کی مدد سے انہیں خوراک فراہم کی۔ سیلابی پانی بڑھنے سے موسیٰ کیچمنٹ کے علاقوں کی بیشتر کالونیاں زیر آب آ گئی۔ پانی گھروں میں داخل ہونے سے لوگوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ نشیبی علاقوں سے لوگوں کو بحالی مراکز میں منتقل کر دیا گیا ہے۔ ہائیڈرا کمشنر رنگناتھ نے چادر گھاٹ کا دورہ کیا اور سیلاب زدہ علاقوں کا معائنہ کیا۔ HSRP نمبر پلیٹس کے منسلک کرنے کی کوئی آخری تاریخ نہیں ہے۔ محکمہ ٹرانسپورٹ نے اس پروپیگنڈے کی تردید کی ہے کہ اگر 30 ستمبر تک پرانی گاڑیوں میں ہائی سیکورٹی رجسٹریشن پلیٹس HSRP نہیں لگائی گئی تو ان پر جرمانہ عائد کیا جائے گا۔ اس نے واضح کیا ہے کہ اس کے لیے کوئی آخری تاریخ مقرر نہیں کی گئی ہے۔ اس نے کہا کہ اسے ابھی تک حکومت کی طرف سے آخری تاریخ پر باضابطہ احکامات موصول نہیں ہوئے ہیں اور اس معاملے کا فی الحال جائزہ لیا جا رہا ہے۔ انہوں نے مشورہ دیا کہ کچھ جعلی ویب سائٹ کے ذریعے پھیلائے جانے والے پروپیگنڈے پر یقین نہ کریں بلکہ HSRP پلیٹس لگائی جائیں۔ کونڈا لکشمن باپو جی ایک بہادر آدمی جس نے نظام کے ظلم کے خلاف لڑا۔ کویتا تلنگانہ جاگرتی صدر کویتا نے کہا کہ کونڈا لکشمن باپو جی ایک آزادی پسند اور ہیرو تھے جنہوں نے نظام کے ظلم کے خلاف جدوجہد کی۔ انہوں نے ٹویٹ کیا کہ کونڈا لکشمن باپو جی کی قربانی جنہوں نے تلنگانہ تحریک کے ابتدائی دور میں اپنا وزارتی عہدہ چھوڑ دیا اور اپنی پوری زندگی تلنگانہ کے لیے وقف کر دی، کو کبھی فراموش نہیں کیا جائے گا۔ ان کی یوم پیدائش کے موقع پر کویتا نے کہا کہ میں انہیں عاجزانہ خراج عقیدت پیش کرتی ہوں۔ نظام آباد میں ZPTC نشستوں کے تحفظات کو حتمی شکل۔ بلدیاتی انتخابات کے ایک حصے کے طور پر ضلع نظام آباد میں ZPTC اور MPTC نشستوں کے تحفظات کو آج کلکٹریٹ میں حتمی شکل دے دی گئی۔ ضلع کلکٹر ونے کرشنا ریڈی کی قیادت میں ضلعی عہدیداروں نے تسلیم شدہ سیاسی جماعتوں کے نمائندوں کی موجودگی میں ریزرویشن الاٹ کرنے کا عمل انجام دیا۔ بودھن کی مانجیرا ندی میں بہاؤ کا اضافہ۔ بودھن حلقے میں مانجیرا ندی زور و شور سے بہہ رہی ہے۔ حکام مانجیرا کیچمنٹ ایریا کے لوگوں کو چوکس رہنے کی تنبیہ کر رہے ہیں کیونکہ نظام ساگر اور سنگور کے ساتھ ساتھ مہاراشٹر کے کئی پراجیکٹوں سے پانی نیچے کی طرف چھوڑا جا رہا ہے۔ معلوم ہوا ہے کہ سیلاب کا پانی 15 دنوں سے ہنسا مندرنا اور خواجہ پور گاؤں تک پہنچ گیا ہے جس سے کسانوں کی فصلیں تباہ ہو گئی ہیں۔ بودھن کے یتیم بچوں میں دسہرے کے تحفے کے طور پر کپڑوں کی تقسیم۔ دسہرہ تہوار کے موقع پر تحصیلدار وٹھل کی قیادت میں بودھن منڈل راشن ڈیلروں کے زیر اہتمام یتیم بچوں میں کپڑے تقسیم کیے گئے۔ اس پروگرام میں تقریباً 12 بچوں کو کپڑے دیے گئے۔ ایسوسی ایشن کے سیکریٹری ثنا پٹیل نے کہا کہ وہ ہر سال اسی طرح یتیم بچوں میں کپڑے تقسیم کرتے ہیں۔ بودھن میں غریبوں کے لیے ڈبل بیڈ روم مکانات کی تقسیم۔ MLA سدرشن ریڈی نے آج بودھن منڈل کے امدا پور گاؤں میں بنائے گئے ڈبل بیڈ روم مکانات کے پٹے مستحق غریبوں میں تقسیم کیے۔ اس تقریب میں تحصیلدار وٹھل، MPDO مدھوکر، PCC ڈیلیگیٹ گنگا شنکر اور دیگر مقامی قائدین نے شرکت کی۔ مستحقین نے اپنے گھر کے حصول کے خواب کی تعمیر پر خوشی کا اظہار کیا۔ بودھن کے سویابین کسانوں کے پاس آنسوؤں کے سوا کچھ نہیں بچا۔ بودھن منڈل کے پینٹا کلان میں
मुसलसिल बारिश से सोयाबीन की फसल को मुकम्मल नुकसान पहुंचा है। आज होने वाली बारिश में तमाम फसलों के खेत पानी में डूब जाने से किसान गहरी तशवीश का इजहार कर रहे हैं। किसान रो रहे हैं कि फसल के लिए की गई सरमायाकारी की वसूली नहीं हुई। काश्तकारों में महकूमे ज़राअत के अफसरान के ताल्लुक़ से गुस्से का इजहार देखा गया। لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لبیک آیا ہو بلاوا حرمین مقدس سے، دل میں تمنا ہو طواف کعبہ کی، آرزو ہو حجر اسود اور مقام ابراہیم کا بوسہ لینے کی، لبیک اللہم لبیک کی صدائیں بلند کرنے کا ارمان ہو۔ خدمات کے لیے حاضر ہے الانم حج و عمرہ ٹورز اینڈ ٹریولز، نظام آباد و بودھن۔ اللہ کے مہمانوں کے لیے ہماری خصوصی پیشکش، حرم شریف سے قریب بہترین ہوٹل میں رہائش، عبادات اور اعمال کے لیے بھرپور مواقع، مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے تمام مقدس مقامات کی زیارتیں، فلائٹس حیدرآباد سے ہوں گے۔ آئیے عشق و محبت کا سفر ہمارے ساتھ الانم حج و عمرہ سروسز ربط قائم کریں۔ محمد ابراہیم، فون نمبر 9951401415 کے علاوہ 8317593943 پر بھی ربط قائم کیا جا سکتا ہے۔